السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد قال الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم। चौथे पारे की तलावत हमने आज समाप्त की है। इसमें सूरह आले इमरान का तकरीबन पौना हिस्सा और सूरह निसा का थोड़ा हिस्सा पढ़ा गया है। इंशाल्लाह जो अहम बातें होंगी इस पारे में हम आपके सामने बयान करेंगे। चौथे पारे का आगाज़ होता है तो अल्लाह तबारक व तआला एक हकीकत की तरफ इशारा फरमाता है। कहा कि लन तनालुल बिर्रा, तुम नेकी को नहीं पा सकते यहाँ तक कि तुम अपनी पसंदीदा चीज़ अल्लाह तबारक व तआला के सामने अल्लाह तबारक व तआला के रास्ते में ख़र्च करो। और अल्लाह ने उसके बारे में उसके बाद कहा जो कुछ तुम खर्च करोगे अल्लाह तबारक व तआला उसके बारे में जानने वाला है। कल के दस में अल्लाह के रास्ते में ख़र्च करने के बारे में कई बातें आईं। उसमें से एक बात यह है, इस्लाम की सरबुलंदी के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने हमको जो सलाहियत दी है वो सलाहियत लगाएं। दावत का काम है, मसलन अल्लाह ने अगर आपको बोलने का तरीक़ा दिया है तो बोलिए, अगर लिखने का तरीक़ा है तो लिखिए, अगर अल्लाह ने आपको पैसा दिया है तो दावत का काम करने वालों के रास्ते में ख़र्च कीजिए। अल्लाह तबारक व तआला ने वो बताया जो कुछ तुम खर्च करोगे अल्लाह तबारक व तआला उसके बारे में जानने वाला है। और उसके बाद हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम का तज़किरा आ गया हल्का से। अल्लाह ताला वहाँ फरमाता है याकूब अलैहिस्सलाम को एक बीमारी थी, वो शायद जोड़ों का दर्द था, वो जिसको वजअल मफासिल कहते हैं, बाद मुफसरीन ने ज़िक्र किया है। वो बीमारी को शायद गोश्त इस्तेमाल करने से उसके ऊपर असर पड़ता है, इसीलिए हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने चंद दिनों के लिए अपने ऊपर एक हलाल को हराम कर लिया था। अल्लाह तबारक व तआला ये जहाँ तज़किरा फरमाता है वहीं अल्लाह तबारक व तआला सूरह तहरीम में ये भी फरमाता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मौके पर शहद को अपने ऊपर हराम कर लिया था। तो अल्लाह ने कहा कि अय अल्लाह के नबी, आप अपनी बीवियों की मर्ज़ी को चाहते हुए किसी भी हलाल चीज़ को हराम करते हो, वक्ती तौर पर यह आपके लिए अच्छा नहीं है। ये सूरह आले इमरान में याकूब अलैहिस्सलाम का तज़किरा क्यों आया? असल में यहूदी बनी इसरा हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के बारे में झूठ घड़ते थे, इसीलिए अल्लाह ने फरमाया अगर तो याकूब ने ऐसा किया है तो तौरात लाकर पढ़ो हमारे सामने। इसी तरीके से अल्लाह ताला ने इस बारे में और एक बात बताई, काबतुल्ला, आप जानते हैं पूरे वर्ल्ड के मैप में काबतुल्ला सेंटर में है, अल्लाह ने ऐसे बनाया है इसको। और इस अल्लाह तबारक व ताला ने कुरान में मक्का कहीं भी नहीं कहा, पूरे कुरान देखिए आप, मक्का कहीं भी नहीं, बक्का है। अब ये मक्के का नाम बक्का क्यों आया उसकी वजह बयान करते हुए अल्लामा शौकानी रहिमहुल्लाह कहते हैं बक्के का मतलब रेजा रेजा करने वाला। काबतुल्ला में जो भी गुरूर लेकर दाखिल होगा काबतुल्ला उसको तोड़ देगा। ऐसे ही तो हुआ जब अब्रहा यमन में वो ओरिजिनल काबतुल्ला बनाया था और उसके बाद हाथियों को लेकर काबतुल्ला को ढाने आया था, अल्लाह ताला ने अबाबिल जैसे परिंदे भेजकर काबतुल्ला की इबारत फरमाई। तो मालूम यह हुआ कि काबतुल्ला में जो भी दाखिल होता है वो मक्के के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने ऐसी ताकत रखी है वो हर गुरूर करने वाले को भी तोड़ देता है। आजकल आप जानते हैं सऊदी अरब के सियासी हालात उतने अच्छे नहीं हैं, उतने ख़राब भी नहीं हैं, लेकिन अब देखते हैं लोग पता नहीं क्या क्या चीज़ें सऊदी अरब के ख़िलाफ़ बोल देते हैं। और एक हम बात हमको आपको बोलते हैं, याद रखिए वो सऊदी अरब के जो वली अहद हैं मोहम्मद बिन सलमान, आप ये मत समझिए कि पूरा सऊदी वैसा है, आप मेरे जुमलों पर गौर कीजिए, वहाँ जो मोहम्मद बिन सलमान है पूरा सऊदी वैसा है मत समझिए आप, वहाँ नेक भी हैं, अच्छे लोग भी हैं, अहले इल्म भी हैं, सब भी मौजूद हैं। ये कुछ जो हो रहा है वो हमारे लिए आजमाइश है। अब होता क्या है, ऐसे वक्त में कुछ यूट्यूब चैनल हैं, ये लोग इनका काम ही सऊदी के ख़िलाफ़ न्यूज़ बनाना और अपडेट करना। अब ऐसे लोग ऐसी ऐसी ख़बरें बनाते हैं कि मोहम्मद बिन सलमान जो है वो रियाज में जो डुप्लिकेट काबतुल्ला बना रहा है, डुप्लिकेट काबतुल्ला बोला नहीं, उन्हें क्या बोला, काबतुल्ला के जैसे चार कोने हैं वैसी ही मैं एक इमारत बनाऊँगा रियाज में। अब लोगों ने क्या समझा काबतुल्ला बनाएगा, क्या इतना भी वो दुनिया में हो सकता है अकल का मारा हुआ हो? मगर अकीदे के मामले में माशाल्लाह हमसे अच्छा है, बल्कि हिंदुस्तानी उलमा से वहाँ के बादशाहों का अकीदा भी अच्छा होता है।
ایسی صورت میں ہم آپ سے کہنا چاہیں گے سعودی عرب کے خلاف کچھ بھی بولنا ہو تو انسان سب سے پہلے سوچے، اور جب آدمی ذمہ دار بنتا ہے نا تب سمجھ میں آتا ہے کہ دشمن کون ہے، دوست کون ہے، اور وہاں بیٹھ کر حالات کا مقابلہ کرنے کے لیے انسان کو سمجھ میں آتا ہے۔ یہاں سے بیٹھ کر سعودی حکومت پر آسانی سے تبصرہ کر دینا، وہاں کے علماء کو کٹپتلی قرار دینا، یہ سب ہمارے لیے مناسب نہیں دیتا۔ میں تو سمجھتا ہوں ماشاءاللہ دنیا میں اسلام کی حکومت تو کہیں بھی نہیں ہے، جملہ سنیے آپ، اس دنیا میں اسلامی حکومت کہیں بھی نہیں ہے، مسلمانوں کی حکومت ہے، اور ان مسلمانوں کی حکومتوں میں سب سے بہتر اگر کوئی حکومت ہے تو وہ سعودی عرب کی ہے۔ احسان ماننا پڑے گا پوری دنیا کو۔ قرآن کا ترجمہ 50 سے زائد زبانوں میں شائع کر کے ماشاءاللہ پوری دنیا میں پہنچایا۔ اب دیکھیے ہمارے پاس حدیث وغیرہ کتابیں موجود ہیں، کوئی بھی عقیدے کی کتاب، حدیث کی کتاب، گمراہ فرقوں کے بارے میں کتاب دیکھنا چاہتے ہیں تو ماشاءاللہ پوری دنیا کو سعودی عرب کا احسان ماننا پڑے گا۔ تو اس اعتبار سے ہم بولنا چاہتے ہیں اس کو پورا اچھا بھی سمجھنے کی ضرورت نہیں ہے، اس کو پورا بھی بری طرح سمجھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور یہ بات سمجھیے آپ، مسلمانوں کا جو بھی ذمہ دار ہوتا ہے وہ فرشتہ نہیں ہوتا۔ امام احمد رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں ایک بات آپ کو بتاتے ہیں، ان کو فتنہ خلق قرآن میں پھنسایا گیا، قرآن کو مخلوق بولو مخلوق بولو، مگر ایسے فتنے کے موقع پر بھی امام احمد رحمۃ اللہ علیہ رتی برابر بھی بادشاہوں کے خلاف نہیں بولے۔ جب وہ بادشاہوں کے سامنے حاضر کیے جاتے، دیکھے بادشاہوں کی عزت کیسی کرتے تھے، بولتے تھے السلام علیکم یا امیر المومنین۔ تو اس طریقے سے دنیا میں جہاں کہیں مسلمانوں کی حکومت ہے اور وہاں حالات خراب ہیں، ان کے خلاف محاذ آرائی کرنے کے بجائے ان کے حق میں دعائے خیر کرنا، یہی ہمارے لیے بہت ضروری ہے۔ امام احمد رحمۃ اللہ علیہ کہا کرتے تھے، اگر مجھے یہ جملہ دیئے، امام احمد کہا کرتے تھے اگر یہ مجھے معلوم ہو جائے مسلم حکمرانوں بادشاہوں کے حق میں اگر دعا کوئی قبول ہوتی ہے میں خاص طور پر مکمل طور پر دعا کرتا۔ سوال یہ ہے سعودی عرب کے سیاسی حالات خراب ہوئے، فلاں آیا، اب بات اچھالتے ہیں کیا لوگ، مکے میں تھیٹر آ گیا، مدینے میں تھیٹر آ گیا، حالانکہ وہاں جو علماء ہیں وہ بتاتے ہیں مکے مدینے کی بات نہیں ہے، یہ بات ہے جدہ کی، یہ بات ہے ریاض کی۔ لوگ کیا ہوتا ہے، پر اڑا بولے تو پرندہ اڑا کے ایسی ہی بے جا باتیں پھیلاتے ہیں جس کا مکمل طور پر حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہوتا۔ لہذا یہ کعبۃ اللہ جیسا بنا رہا ہے ریاض میں، یہ غلط خبر ہے، اور ہم آپ کو نصیحت کرتے ہیں کعبۃ اللہ کے بارے میں یا اسی طریقے سے سعودی عرب کے بارے میں جو بھی بات آتی ہے سب سے پہلے وہاں رہنے والے علماء سے آپ تعلق پیدا کیجئے، بات کیا صحیح ہے کیا غلط ہے اس کے بعد قبول کیجئے، ورنہ کوئی بھی بات آئی، آج کل تو ایسے ہے ذرہ ملا بس اٹھا کے جو ہے وہ لوگ واٹس ایپ میں پھیلا دیتے ہیں، لاک ڈاؤن ہو رہا ہے، کرونا کے کیسز آ رہے ہیں، تو ایسا بغیر ثبوت کے بات کو نہیں پھیلانا چاہیے، یہ اہم بات میں نے مناسب سمجھا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کعبۃ اللہ کے بارے میں بنایا کہ کعبۃ اللہ دنیا میں سب سے پہلے عبادت گاہ ہے، اس کی حفاظت کی ذمہ اللہ نے لی ہے، لیکن یہ روایت بھی مسند احمد وغیرہ میں ہے، قیامت کے قریب میں مسلمانوں کی مقدس گاہوں کو پامال کر دیا جائے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے قریب میں یہ حبشہ میں رہو، جس کو نیگروز بولتے ہیں نا، کالے لوگ، وہاں چھوٹے چھوٹے پنڈلیاں والے آئیں گے اور کعبۃ اللہ کی ایک ایک اینٹ کو نعوذ باللہ ختم کریں گے۔ مگر یہ کعبۃ اللہ قیامت تک باقی رہے گا، اس کی بھی دلیل احادیث میں موجود ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی بن کر آئیں گے، احادیث میں ہے نا، تو معلوم ہوا مسلم کی روایت میں آیا حضرت عیسیٰ آ کر اس وقت عمرہ بھی کریں گے حج بھی کریں گے ماشاءاللہ۔ تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ قیامت کے قریب تک کعبۃ اللہ کی حفاظت ہوگی، مگر اس کے بعد کعبۃ اللہ جو ہے کعبۃ اللہ کو پامال کر دیا جائے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کعبۃ اللہ کے بارے میں ایک بات یہ کہی، ان اول بیت وضع للناس للذی ببکۃ مبارکاً وہدا، اللہ نے کہا کہ یہ کعبۃ اللہ بابرکت جگہ ہے اور ہدایت کا مرکز ہے۔ اسی آیت کے تشریح میں علماء یہ بھی فرماتے ہیں ہر مسجد بابرکت ہوتی ہے۔ ہم آپ سے پوچھتے ہیں عشاء کی نماز سے پہلے جب آپ مسجد میں داخل ہوئے تو گھر میں رہتے وقت آپ کی دل کیفیت اور تھی، لیکن مسجد میں داخل ہوئے تو ماشاءاللہ وہ دل کی کیفیت اور ہوتی ہے، دل میں سکون آتا ہے، برکت آتی ہے۔ اسی لیے میں آگے بڑھ کر تو یہ کہوں گا یہاں کام کرنے والے مؤذن
اور یہاں کام کرنے والے ائمہ بلکہ مسجد کی خدمت کرنے والوں کی کم تنخواہ میں اللہ برکت دیتا ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ و تبارک تعالیٰ کی برکت کی جگہ ہی ہے۔ اور ساتھ میں اللہ یہ بھی فرماتا ہے ہر مسجد کو ہدایت کا مرکز ہونا چاہیے۔ آج ہوتا یہ ہے مسجد میں نماز ہوتی ہے فوراً بند کر دیا جاتا ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ مسجدوں کو ہمیشہ کھلا رکھا جائے، مسجد میں ہر ایک آدمی آ کر نماز پڑھ سکے، مسجد میں آ کر وہ ہدایت پا سکے۔ لہٰذا ہدایت کا درس یہاں سے مکمل طور پر دینا چاہیے۔ اسی بارے میں اللہ نے یہ بھی بتایا، دیکھو انسان کی چہرے پر نیکی کا بھی برائی کا بھی اثر ہوتا ہے۔ آپ سمجھتے ہیں ایک انسان نیک ہوتا ہے چہرے سے معلوم کر لے سکتے، ایک آدمی برا ہے چہرے سے معلوم کر لے سکتے۔ اللہ کیا فرماتا ہے، جو لوگ اہل السنہ والجماعہ ہوں گے ان کے چہرے قیامت کے دن سفید ہوں گے۔ آج آپ دیکھتے ہیں ہمارے بریلوی حضرات کو اہل السنہ والجماعہ لکھ لیتے ہیں وہ اپنی مساجد میں، حالانکہ اہل السنہ والجماعہ انہوں نے لکھا تو ہے مگر اس کے مطابق عمل نہیں ہے۔ اہل السنہ کیوں لکھے؟ یاد رکھیے یہ اہل السنہ والجماعہ تشریح جو آئی ہے وہ کہاں سے آئی معلوم ہے؟ ایک ہے سنی، دوسرا ہے شیعہ۔ شیعہ کے مقابلے میں سنی کہا جاتا ہے، شاید انہوں نے ایسے کہا ہو، ورنہ تو اہل السنہ والجماعہ کسے بولتے؟ بولے تو جو اللہ کے اور اس کے رسول کے طریقے پر چلتا، صحابہ کے طریقے پر چلتا۔ میں تو کہتا ہوں دنیا میں اہل السنہ والجماعہ اگر کسی کو کہا جا سکتا ہے تو وہ سلفیوں کو کہا جا سکتا ہے۔ اب یہاں سوال یہ آتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارا نام کیا رکھا؟ مسلمان رکھا، مگر آج ہم اپنے آپ کو اہل حدیث کیوں کہتے ہیں، سلفی کیوں کہتے ہیں؟ اس کا جواب بھی سن لیجئے۔ علامہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے کہا، کیا علامہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ کہتے ہیں، اصل میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارا نام کیا رکھا ہے؟ مسلمان رکھا ہے، مگر مسلمان رکھا ہے تو اللہ اور اس کے رسول نے ہم کو دوسرا نام بھی دیا ہے۔ اللہ نے ہم کو کہا امت مسلمہ، اللہ نے ہم کو نام رکھا خیر امت، اللہ نے کہا امت محمدیہ، امت مرحومہ، آخری امت، فرقہ ناجیہ، پتہ نہیں کیا کیا نام رکھے ہیں۔ تو اللہ کے نبی کے زمانے میں کیا تھا؟ اسلام ورجینل تھا۔ صحابہ کے زمانے میں ماشاء اللہ اسلام ورجینل تھا۔ بعد میں ہوا کیا، باہر سے جب لوگ اسلام قبول کرنے لگے، گمراہ فرقے پیدا ہو گئے، تو ہم تمام کو گمراہ فرقوں سے بچنے کے لیے اپنے آپ کو سلفی اور اہل حدیث کہنے کی ضرورت پڑی۔ اور یہ بات یاد رکھیے، اپنے آپ کو سلفی اور اہل حدیث کہنے سے حق ادا نہیں ہوتا، بلکہ ہمیں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہر طریقے، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر چلتے ہوئے، صحابہ کے نقش قدم پر چل کر اپنی نجات کی فکر کرنا چاہیے۔ تو ابن عباس یہ وہ سب سے پہلے عالم دین ہیں جنہوں نے اہل السنہ والجماعہ کا لفظ استعمال فرمایا ہے۔ تو کیا معلوم ہوا، انسان نیک ہوتا ہے تو چہرے پر اس کا اثر ہوتا ہے۔ خود رمضان میں دیکھیے، اب ماشاء اللہ رمضان میں انسان کا چہرہ ایک دم گورا ہو جاتا ہے۔ لوگ بولتے ہیں کیا پاؤڈر کریم لگا لے کے؟ نہیں، وہ اللہ کی اطاعت کا اثر ہوتا ہے حقیقت میں وہ۔ اور اسی طرح یاد رکھیے، انسان کے چہرے پر اس کے برائی کا اثر بھی ہوتا ہے۔ جب انسان برا ہوتا ہے، رات بھر ہمارا نوجوان کیا کرتے، یا تو لڑکے سے چیٹنگ کرتے رہتے، یا تو فلم دیکھتے، ٹک ٹاک کرتے رہتے، نماز فجر سے پہلے جا کے آدھا گھنٹہ نہا لے کے تو پہلے نماز مسجد میں آ جاتے ہیں۔ اب وہ آتے ہی اس کے چہرے سے اچھا معلوم ہوتا ہے، اس کی پوری رات معصیت میں گزری ہے۔ لہذا ہمیں یہ معلوم ہوا، نیکی کا اثر بھی چہرے معلوم ہوتا ہے اور برائی کا اثر چہرے سے معلوم ہوتا ہے۔ یہاں ابن القیم رحمہ اللہ کی ایک بات ہم آپ کے سامنے نقل کرنا چاہتے ہیں۔ انہوں نے کہا، یہ اہم بات ہے، وہ کیا فرماتے ہیں، رافضیوں کو دیکھیں آپ، رافضیوں کو اور شیعہ لوگوں کو، علامہ ابن القیم رحمہ اللہ کہتے ہیں، جب میں رافضیوں کے چہروں کو دیکھتا ہوں، جب میں شیعہ کے چہروں کو دیکھتا ہوں، اس میں مجھے خنزیر کی شباہت نظر آتی ہے۔ یہ حقیقت یہی ہے، جو صحابہ کو گالی دے، جو ازواج مطہرات کو جو ہے گالی دے اور حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کا زانی سمجھے، جو حضرت صحابہ اکرام کو مرتد سمجھے، نکاح کو نعوذ باللہ نکاح متا کو حلال قرار دے، تو اس کے چہرے سے ہی وہی معلوم ہوتا ہے۔ لہذا ہمیں نیکی کرنے کے بعد یہ دیکھنا چاہیے کہ ہمارے چہرے میں کیا جو ہے تبدیلی آئی ہے، ویسے ہی برائی کا اثر بھی مکمل طور پر ہوتا ہے۔ اور اسی طریقے سے اللہ نے یہاں اور ایک بات بتائی، کہا یہود و نصارہ کئی فرقوں میں بڑھ گئے، جیسا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود فرماتے ہیں، یہ غور سے سنیے، 71 فرقوں میں یہودی بڑھ گئے اللہ کے نبی فرماتے ہیں، اور 72 گروپ میں کون بٹے، نصارہ۔ میری امت کتنے فرقوں میں بٹے گی، 73 میں۔ لیکن یہ بات یاد رکھیے،
حنفیہ، شافعیہ، حنابلہ، مالکیہ، یہ چار مذہب ہیں نا ہمارے پاس، امام ابو حنیفہ، امام شافعی، امام مالک اور امام احمد بن حنبل. انہوں نے اپنے زمانے میں، غور سے سنی جملہ، انہوں نے اپنے زمانے میں دین کی خدمت کی، انہوں نے اپنے شاگرد پیدا کیے. اب کچھ لوگ کیا کرتے، گمراہ فرقوں میں بولے تو حنفی کو بھی شمار کر لیتے، یہ بہت بڑی تاریخی غلطی ہے. یہ چار گمراہ فرقوں میں کون نہیں آتے؟ حنفیہ، شافعیہ، حنابلہ، مالکیہ نہیں آتے. اگر نعوذ باللہ اگر ہم ان چار مذاہب اربع کو، ائمہ کو، اگر ہم فرقے گمراہ فرقوں میں شمار کرتے ہیں، نعوذ باللہ، امام ابو حنیفہ، مالک، شافعی اور احمد نعوذ باللہ جہنم میں چلے جائیں گے. لہذا ہمیں یہ سمجھنا چاہیے یہ چار فرقے کس میں نہیں آتے؟ گمراہ فرقوں میں نہیں آتے. انہوں نے اپنے زمانے میں ماشاءاللہ دین کی خدمت کی، ان کی شاگردوں نے ماشاءاللہ دنیا میں مذہب کو پھیلایا. آج دیکھو دین کا سمجھنا کتنا آسان ہے. امام ابو حنیفہ، شافعی رحمۃ اللہ علیہ، احمد، مالک وغیرہ نے دین کی خدمت کی تو ماشاءاللہ دین ہمارے پاس ہے. اور ایک بات بتاتے ہیں، ہم اللہ جو ہے کبھی اپنی ذات کی طرف نہیں بلایا، تو اس طریقے سے ہمیں مکمل طور پر اس کی طرف بھی توجہ دینے کی ضرورت ہے. اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالی نے یہاں یہ بات بتائی کہ قرآن کو پکڑو، فرمایا قرآن کو پکڑے تو اس کا ایک سرا تمہارے ہاتھ میں ہے اور ایک سرا جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے. نبی کے بعثت کا مقصد بتایا گیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دلوں کو جوڑنے کے لیے آئے تھے. تو آج دیکھتے ہیں چھوٹی چھوٹی بات پر ہمارے درمیان لڑائی جھگڑا ہو رہا ہے، اور اسی طریقے سے آج بدعت سے بہت انتشار پیدا ہو رہا ہے. دعوت کا کام بھی مکمل طور پر ہمیں کرنا چاہیے. بدر کا تذکرہ آیا، احد کا تذکرہ آیا. یہاں احد کا تذکرہ جب آیا تو ایک بات آپ کو بتاتے ہیں، یہ احد جو ہے نا اصل میں مدینہ میں ایک جو ہے ایک پہاڑ ہے. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس پہاڑ سے بڑی محبت کرتے تھے. ایک مرتبہ آپ نے اس پہاڑ کے بارے میں فرمایا، یہ پہاڑ وہ ہے جو ہم سے محبت کرتا ہے، ہم اس سے محبت کرتے ہیں. اس کے دامن میں ایک جنگ ہوئی. اصل میں ہوا کیا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا وہ پہاڑ پر میں تم کو کھڑا کرتا ہوں، میں جب تک لڑتا رہوں کامیاب نہ ہو جاؤں اس سے نہیں اترنا. حضرت صحابہ کرام کیا کرے، وہ جنگ شروع ہوئی، ماشاء اللہ شروع میں مسلمان جیت گئے، تو صحابہ اکرام نیچے مال جمع کرنے نیچے آ گئے. ہوا کیا، جیتی ہوئی جنگ مسلمانوں نے ہاری. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا، اے صحابہ دیکھو نبی کے ہوتے ہوئے تم نے انجانے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کی، یاد رکھو اپنی زندگی میں اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کر کے کمی کامیاب نہیں ہو سکتے. اللہ نے فرمایا وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا، اور اس کے بعد اللہ نے یہ بات بھی کہی وَمَا مُحَمَّدٌ إِلَّا رَسُولٌ. آپ جانتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہوا، اس وقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کو بڑا دکھ ہوا. ابو الکلام آزاد رحمہ اللہ تو یہ کہنے لگے نبی کی وفات کے وہ موقع پر مسجد نبوی قیامت سے پہلے قیامت کا منظر پیش کر رہی تھی. حضرت عمر تلوار نکال لیے، کون بھی بولا اللہ کے نبی مر کے گردن اڑا دوں گا، گوش میں آ گئے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ماشاءاللہ ابو بکر کی تربیت کی. ابو بکر کون مانو نا، امت میں سب سے افضل. وہ افضل اس اعتبار سے بھی تھے، عقیدہ ایسا پہاڑوں کی طرح مضبوط تھا. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کھڑے ہو کر ماشاءاللہ اس موقع پر ان آیتوں کی تلاوت فرمائی. دیکھو جیسے ہر رسول کو موت آتی ہے، محمد کو بھی موت آئی ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کو پیارے ہو چکے ہیں. عمر رضی اللہ عنہ نے اس موقع پر کیا کہا، مجھے یہ آیت اسی وقت سمجھ میں آئی. اب یہاں ہم دیکھتے ہیں غیر ہمارے مسلمانوں کے درمیان میں نبی زندہ ہیں. بلکہ میں آپ کو بتاؤں، حیدرآباد کی ایک دکان میں کپڑے خریدنے گئے، وہاں ایک بدعتی سے ہماری بحث ہو گئی. وہ کیا بولتا ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. ترجمہ کیا، محمد رسول اللہ ہیں، اب ہیں بلو. لہذا اس طرح کے وہ بدعتی استعمال کرتے ہیں. اب سوال یہ آتا ہے کہ انبیاء زندہ ہیں؟ ہاں، ہمارا عقیدہ ہے، سلفی عقیدہ ہے. یہ غور سے سنیے، انبیاء اپنے قبروں میں زندہ بھی ہیں، نماز بھی پڑھتے ہیں، صحیح حدیث ہے. ہیں اور زندہ ہیں اور نماز پڑھتے ہیں وہ ہیں، مگر برزخ کی زندگی کا ہمیں پتہ نہیں. لہذا یاد رکھو، یا ائمہ اربع میں سے کسی امام نے اپنی ذات کی طرف دعوت نہیں دی، جیسا کہ تمام چاروں اماموں سے یہ بات منقول ہے، اذا صح الحدیث فهو مذهبی،
بلکہ امام محمد تو یہ کہتے ہوئے نظر آتے ہیں، لوگوں میری تقلید بھی مت کرو، مالک کی تقلید بھی مت کرو، سفیان کی تقلید بھی مت کرو، بلکہ اگر بات ماننا ہے تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مانو۔ لہذا حضرات صحابہ کرام فرقہ ناجیہ کا بڑا بہترین حصہ تھے۔ ہمیں بھی یہ حدیث الافتراق، یعنی جس حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ میری امت 73 فرقوں میں بٹے گی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی وضاحت بھی بیان نہیں فرمائی، اور ایک حدیث میں اس کا ذکر بھی نہیں ہے، بلکہ آپ نے پیشن گوئی فرمائی، اس لیے فرمائی کہ امت آگے چل کر ان افتراق و انتشار کا شکار نہ ہو۔ اسی بارے میں اللہ تبارک و تعالی نے یہ بات بھی بتائی کہ امت اگر اتحاد چاہتی ہے تو اسے قرآن کو لازم پکڑنا چاہیے۔ علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ ایک حدیث اپنی صحیحہ میں لائے ہیں کہ قرآن وہ اللہ کی وہ رسی ہے جس کا ایک سرا اللہ کے ہاتھ میں ہے تو دوسرا سرا تمہارے ہاتھ میں ہے، اس لہٰذا اس کو لازم پکڑو۔ اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس صورت میں پارے میں یہ بھی بتایا کہ نبی کے بعثت کا مقصد کیا ہے۔ نبی کی بعثت کا مقصد توڑے ہوئے دلوں کو جوڑنا تھا، چنانچہ اوس اور خزرج معمولی معمولی بات پر سالہ سال لڑتے تھے، ماشاءاللہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے دلوں کو جوڑ دیا، جیسا کہ اللہ نے فرمایا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اگر تم دنیا بھر کی دولت بھی خرچ کرو دلوں میں محبت پیدا نہ کر سکتے، ولیکن اللہ الف بینہم، تو آپ نے دلوں میں جو محبت پیدا فرمائی یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کا بڑا بہترین کارنامہ تھا۔ آپ دیکھتے ہیں نبی کے بعثت سے پہلے جیسے لوگ لڑ لیتے تھے، قیامت کے قریب کے زمانے میں بھی اللہ کے نبی پیشن گوئی فرماتے ہیں کہ قیامت کے قریب میں ایسے ہوگا کہ لوگ زیادہ قتل کرنے لگیں۔ آج ہم دیکھتے ہیں چھوٹی چھوٹی بات پر لوگ آپس میں ایک دوسرے سے لڑتے ہیں۔ اسی بارے میں اللہ نے یہ بھی بتایا کہ اگر امت متحد ہونا چاہتی ہے تو دعوت کے کام پر متحد ہو سکتی ہے، نیک ہو جاؤ ایک ہو جاؤ، آپ نے یہ جملہ سنا ہوگا۔ تو اس طریقے سے ہمیں دعوت کا کام اچھے انداز سے کرنا چاہیے۔ اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالی نے بدر احد کا تذکرہ فرمایا، اور آپ جانتے ہیں احد، احد کسے بولتے، ایک پہاڑی کا نام ہے، اس کے دامن میں یہ جنگ لڑی گئی تھی۔ تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ ابن جبیر کی نگرانی میں 50 صحابہ کو اوپر ٹھہرا دیا تھا، مگر اس موقع پر کیا ہوا، جب مسلمان ابتدائی مرحلے میں صحابہ اکرام جنگ جیت گئے تو اوپر سے اتر آئے، تو جیتی ہوئی جنگ مسلمانوں نے ہاری، تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اے صحابہ کی جماعت، رسول کے ہوتے ہوئے انجانے میں تمہارے سے یہ غلطی ہوئی تو تمہاری جیتی ہوئی جنگ ہاری گئی، تو لہذا معلوم ہوا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خلاف ورزی کر کے کوئی بندہ دنیا میں کامیاب نہیں ہو سکتا، جیسا کہ اللہ نے فرمایا وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا۔ اور اس جنگ میں دیکھیں گے آپ کہ مسلمانوں کو رسول اللہ کی نافرمانی کرنے کی وجہ سے غم کا سامنا کرنا پڑا۔ اسی طریقے سے اللہ نے اس صورت میں ہی بتایا وَمَا مُحَمَّدٌ إِلَّا رَسُولٌ، اب جانتے ہیں رسول اکرم صلی اللہ، اس بارے میں اللہ تبارک و تعالی نے وما محمد الا رسول جیسی آیت بھی اتاری، اس میں اللہ نے یہ بتایا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دیگر نبیوں کی طرح انتقال کر گئے۔ ابوالکلام آزاد رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کا اثر صحابہ اکرام کے دلوں پر ایسا ہوا مسجد نبوی قیامت سے پہلے قیامت کا منظر پیش کر رہی تھی۔ اللہ کے نبی انتقال کر گئے، ہمارا کیا عقیدہ ہے؟ ہمارا عقیدہ یہ ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دیگر انبیاء کی طرح چلے گئے، مگر آپ یہ بات یاد رکھیں کہ انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کو مٹی نہیں کھاتی، جیسا کہ بخاری میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ حرم علی الارض ان تاکل اجساد الانبیاء، اللہ تعالیٰ نے حرام کر دیا ہے زمین پر کہ وہ نبیوں کی جسموں کو کھا سکے۔ لہٰذا یہ حدیث علامہ البانی صحیحہ میں لاتے ہیں،
الانبیاء احیاء فی قبورہم یصلون، انبیاء اپنے قبروں میں زندہ ہیں، نماز پڑھ رہے ہیں، یہی ہمارا عقیدہ ہے۔ مگر ہم دیکھتے ہیں کہ خبر پرست بدعتی حضرات کا بھی عقیدہ ہے، اس میں ہمارے عقیدے میں کیا فرق ہے؟ یاد رکھیے، انبیاء اپنے قبروں میں زندہ ہیں، مطلب یہ ہے کہ اس کی کیفیت کا علم اللہ کو ہے، اس کو بولتے ہیں برزخ کی زندگی۔ جیسے اللہ نے کہا شہداء بھی زندہ ہیں، ہمیں کیفیت نہیں معلوم، لہٰذا انبیاء علیہ السلام اپنی قبروں میں زندہ تو ہیں مگر اس زندہ کیفیت کا ہمیں معلوم نہیں ہے۔ علامہ ابن القیم رحمہ اللہ، وہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے دور کے خلافت، ان کے خلافت کے واقعے کو بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں، خبر کھودی گئی، دانیال نکلے، توریت کی کچھ تختیاں بھی تھیں، حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے فوراً کہا بند کر دو اور دفن کر دو ان کو۔ ذکر کریں ابن القیم کیا کہتے ہیں، عمر کی دور اندیشی دیکھو، ماشاءاللہ عقیدہ توحید کیسے تھا، اگر وہ کھلا رکھتے، دفن نہ کرتے تو لوگ ان کی پوجا کرنے لگتے۔ تو مسئلہ حیات النبی کے نام سے ہمارے معاشرے مشہور ہے، دیکھتے ہیں بدعتی لوگوں کو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ، اذانوں سے پہلے، اقامت سے پہلے، ہر نماز کے بعد دعا کرنے میں صلاۃ و سلام علیہ یا رسول اللہ، بلکہ بعض حاجیوں کو ہم نے دیکھا کہ سرکار کو سلام بول کے بھیجتے ہیں، حالانکہ اللہ تعالیٰ نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے درود کو کلکٹ کرنے کے لیے فرشتوں کو رکھا ہے۔ تو بہرحال یہ ہمارا جو عقیدہ ہے، انبیاء اپنی قبروں میں زندہ ہیں، اسے کیفیت کے لیے صرف اللہ کو ہے، دوسروں کو نہیں معلوم ہے۔ اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے اس بارے میں کئی ایسی آیتیں بتائی ہیں جس کو ہم شان نزول کی روشنی میں ہی سمجھ سکتے ہیں۔ ایک آیت ہے، کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو کچھ بھی کام نہیں کرتے مگر اپنی تعریف چاہتے ہیں، ایک ایسی آیت آئی تو ابن عباس رضی اللہ عنہما کے سامنے اس آیت کو پیش کیا گیا، تو انہوں نے کہا دیکھو یہ آیت یہودیوں کے بارے میں ہے، مسلمانوں کے بارے میں اتری نہیں ہے۔ لہٰذا علی رضی اللہ عنہ کہا کرتے تھے، آیت کب اتری، کیسے اتری، کہاں اتری، جس کو شان نزول بولتے، اسباب النزول بولتے عربی میں، وہ جان کر ہی بندے کو صحیح قرآن کی فہم آتی ہے۔ جو بندہ شان نزول نہیں جانتا اور قرآن کی آیتوں کے اسباب النزول نہیں جانتا، اس کو تفسیر کرنے کا حق ہی نہیں ہے۔ اور اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس تقریباً چوتھے پارے کے آخری میں سورہ آل عمران کو جو آخری 10 آیتیں ہیں، اس کے بارے میں ایک بات ہے۔ دیکھیے، عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما، ان کی النبی کے انتقال کے وقت 13 سال عمر ہے، تو اس موقع پر یہ بچے کو اتنی ماشاءاللہ حرص، وہ یہ دیکھنا چاہتے تھے کہ رسول اللہ رات میں کیا کرتے ہیں۔ اور ان کی خالہ میمونہ رسول اللہ کی بیوی، وہ کہتے ہیں میں ایک دن میمونہ رضی اللہ عنہ کے گھر گیا تو دیکھتا ہوں رسول اللہ سو گئے، رات کے آخری میں حصے میں اٹھ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آسمان کی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے برش کیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسواک کیا اور آسمان کی طرف دیکھ کر یہ آیتیں پڑھنے لگے۔ اس کے بعد حضرت عبداللہ ابن عباس نے دیکھا کہ نبی کو پانی کی ضرورت ہے تو پانی سامنے رکھا، ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ جب دنیاوی آسمان پر آتا ہے ایسے وقت میں دعا قبول ہوتی ہے، تو حضرت عبداللہ ابن عباس کو سینے سے لگا کر نبی نے دعا دی، اے اللہ اس کو مفسر قرآن بنا دے، ماشاءاللہ نبی کی دعا ایسے قبول ہوئی کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ جیسے وقت کے خلیفہ ان سے رجوع کرتے تھے۔ تو ان آیتوں کو پڑھنا، کہ اس میں اللہ نے کیا بتایا، اس میں اللہ نے بتایا کہ زمین و آسمان کی تخلیق میں غور کرتے ہیں مومن بندے، اور وہ اللہ کا ذکر کرتے ہیں اٹھتے بیٹھتے اور اپنے پہلو کے بل، اور انہیں آیتوں میں اللہ نے یہ بھی بتایا کہ قیامت کی رسوائی سے ہم سب کو پناہ مانگنا چاہیے۔ اس کے بعد سورہ النساء شروع ہوتی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے پورے قرآن میں سورۃ الرجال کہیں بھی نہیں اتاری، سورۃ النساء اتاری ہے۔ النساء کا معنی عورت، اللہ تعالیٰ نے اس سورت میں عورتوں کے بارے میں کئی باتیں بتائی ہیں۔ سورت شروع ہوتی ہے یا ایھا الناس، اے لوگو، اس کا مطلب یہ ہوا کہ قرآن سب کے لیے ہے۔ اور یہ سورہ نساء کی پہلی آیت اور سورہ آل عمران کی وہ آیت یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ، یہ وہ دونوں آیتیں ہیں جس کو ہم خطبہ حاجہ میں پڑھتے ہیں اور خطبہ نکاح میں بھی ہم دیکھتے ہیں۔ تو جب بھی دنیا میں نکاح ہوتا ہے، جوڑا بنایا جاتا ہے، تو اس وقت دنیا کے سب سے پہلے جوڑے کو یاد کیا جاتا ہے ماشاءاللہ، اور اس میں اللہ بھی فرماتا ہے دیکھو جو دو خاندان آج جڑ رہے ہیں، لہذا صلہ رحمی کرو، رشتہ داروں کو نہ توڑو۔
اور سورہ نساء کے شروع میں رقیبہ جو اللہ کی صفت ہے، اس صفت کے بارے میں ماشاءاللہ بعض علماء نے یہ بتایا، جب کوئی نوشہ دولہ لوگوں کے سامنے بیٹھ کر میں نے قبول کیا بولتا ہے تو اس کو بتایا جا رہا ہے، دیکھو تم اللہ کے علم کے سامنے بیٹھے ہو، اللہ کا علم ہر جگہ موجود ہے، اللہ کی ذات تو عرش پر ہے، لہٰذا تم سب کے سامنے بیٹھ کر قبول کر رہے ہو بڑی ذمہ داری، اپنے بیوی کے حقوق کو ادا کرنا، اور بیوی کو بتایا جا رہا ہے کہ اپنے شوہر کے حقوق کو ادا کرنا، اگر تم ادا نہیں کرو گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے جواب دینا ہے۔ اس کے بعد ایک سے زیادہ شادی کرنے کا مسئلہ آیا، اس مسئلے کو دیکھتے ہیں مرد و خواتین جہاں کہیں بھی ہوتے ہیں اس مسئلے پر گفتگو کرے تو لوگوں کو بہت تکلیف ہوتی ہے۔ یاد رکھیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو قرآن اتارا اس میں جو چوائس آئے وہ قیامت تک ہے۔ یاد رکھیے ایک سے زائد شادی کرنا سنت نہیں، میرے الفاظ پہ غور کیجیے آپ، ایک سے زائد شادی کرنا سنت نہیں، ضرورت ہے، مستحب ہے۔ اور اس میں ہم دیکھتے ہیں آج کل تو ایسے ہے ہر ایک آدمی چاہتا ہے کہ اسے شادی کرے، یاد رکھیے جس کو ضرورت ہے، طاقت ہے، مالی طاقت ہے، دونوں بیویوں کے نخرے کو برداشت کرنے کی طاقت ہے وہ کرے، جس کو طاقت ہے وہ کرے، ورنہ تو ہر ایک کو ایسا نہیں ہونا چاہیے، بلکہ اللہ نے کہا اگر تم ایک بیوی کو برداشت نہیں کر سکتے اور اسے انصاف نہیں کر سکتے تو ایک پہ اکتفا کرو۔ ورنہ تو کتنے ایسے واقعات سنتے ہیں ہم کہ دو شادیاں کر کے ہارٹ اٹیک ہو گیا، فیل ہو گیا، پہلے بیوی کے بچے نعوذ باللہ باپ سے لڑنا شروع کر دیا، ایسا بہت ہوتا ہے۔ اور یہاں خواتین بھی ہیں ایسے موقع پر مسجد کے حصے میں، اس موقع پر ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ عورت جب اس کے سامنے چار شادیوں کی بات کی جاتی ہے تو اس کا چہرہ چھوٹا ہو جاتا ہے۔ اللہ سلیمان روہیلی حفظہ اللہ کی بات آپ کے سامنے رکھتے ہیں، وہ بات یہ ہے اگر کوئی عورت یہ کہتی ہے اللہ تعالیٰ ایک سے زائد شادی کرنے کے بارے میں آیت نہیں اتارنا تھا، اگر کوئی ایسا کہتا ہے تو گویا وہ شریعت کو، اللہ کی اتاری ہوئی شریعت کو کراہت کی نگاہ سے دیکھ رہا ہے، یہ چیز کفر تک پہنچا سکتی ہے، الفاظ پہ غور کیجئے، یہ چیز کفر بھی پہنچا سکتی ہے۔ مگر اگر وہ صرف فطری طور پر ناپسند کرتی ہے تو کوئی حرج نہیں، لہٰذا عورت کو شرعی طور پر کراہت نہیں کرنا چاہیے، فطری طور پر کراہت کرتی تو کوئی حرج نہیں ہے۔ اسی طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 11 شادیاں کیں تو اس میں مستشرقین نے نعوذ باللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکدنی پر حملہ کیا، نعوذ باللہ۔ محمد صفر ورقی رحمہ اللہ الرحیق المختوم میں لکھتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو 11 شادیاں کیں وہ 11 شادیاں کرنے کی حکمت تھی، نعوذ باللہ، ذہن سے نکال لو کہ رسول اللہ شہوت پرست انسان تو نہیں تھے، بلکہ عائشہ تو کہتی ہیں آپ اپنے خواہشات پر جتنا کنٹرول کرتے کوئی بھی نہیں کرتا تھا، لہذا اس سے معلوم ہوتا ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو شادیاں کی اس کی حکمت اللہ بہتر جانتا ہے، اور اس کی حکمت کو ماشاءاللہ علماء نے لکھا ہے۔ خاص طور پر یہ بات بولتے ہیں عائشہ رضی اللہ عنہا نے ماشاءاللہ رسول اللہ کے علم کو پھیلایا، رسول اللہ کی سنتوں کو پھیلایا، اگر اللہ تعالیٰ کی نصرت کے بعد وہ عائشہ نہ ہوتی تو امت کے خواتین کیسے مسائل پہنچ سکتے تھے۔ انشاءاللہ اس سورہ نساء کی جو بقیہ چیزیں ہیں کل ہم آپ کے سامنے پیش کریں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ آج کے درس میں نے جو خیر بیان کیا ہے سب سے پہلے مجھے اور آپ تمام لوگوں کو عمل کا توفیق عطا فرمائیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔